سے آواز سدرت المنتہا سے بھی اوپر سنوائی، صرف اکیلے نہیں ہے، ابو بکر کی آواز سدرت المنتہا سے بھی اوپر سنوائی، اور اس سے آگے بڑھے، پر میں جنت کی سیر کر رہا ہوں، آواز آ رہی ہے چلنے کی، میں نے جبریل سے پوچھا یہ آواز کیسے آ رہی ہے، جنت میں تبھی داخل کوئی نہیں ہوا، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے کہا رسول اللہ بلال دنیا میں چل رہا ہے، اس کے قدموں کی آٹھ جنت میں آ رہی ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ تو پوجا ان کے غلاموں کی قدموں کی آٹھ کی جنت میں سنائی دیتی ہے، اس لیے ہماری یہ محفل تذکرہ رخ مصطفیٰ کا فرسل رواز سے منون ہے، آپ حضرات کے سامنے مختلف مہمان اپنے اپنے انداز میں تشریف لا رہے ہیں، اب میں اپنے مہمان کو دعوت دینے جا رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں، لیکن ان کے آنے سے قبل آپ حضرات ایک دفعہ پھر بیداری کا ثبوت ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، شان رسالت، شان رسالت، شان صحابہ، تشریف لاتے ہیں جناب مولانا سلمان صاحب، آپ کے جامع مسجد حاجی نذیر میں آج کی اس مبارک کانفرنس میں حاضری ہوئی ہے، رب العزت سے دعائے کے ساتھ میں یہاں آمین، ابھی سفر پہ تھے مولا شاہی مولانا آپ کے ساتھ بھی، میں ان کو بتا رہا ہوں پوچھنے کے پروگرام کا، میں نے ایک مسجد ہے تو چھوٹی سی مسجد ہے لیکن لوگ بڑے پاس ہو کے وہاں گئے، پتہ نہیں وہ ہماری نظر کہیں بیٹھی کہ آج یہ مسجد نہیں بھری، پچھلی دفعہ تو بڑی مشکل سے میں اسٹیج دکھایا تھا، میں رش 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 پر جتنے حضرات کے آئے ہیں اللہ سب کے آنے کو قبول کرے، آمین، حضرت جی کا پھر بیان بھی ہوتا ہے بڑا مختصر ہو جا کر دروشی کے حوالے سے فرما رہے تھے،
یہ باہر عبادت کو خوشی پر نہیں پاتا کہ یہ باہر عبادت ہے جو ہمیں ضرور قبول ہوتی ہے. باقی نماز میں بتا رہے تھے کہ ہر حال میں قبول ہو رہا ہے. اور ہمارے جو اس بات کے لیے حاضر جو افسوس وہ فرما رہے تھے کہ جہاں پہ بھی جائے تو وہ پتہ جانتے ہیں میرے مختلف علاقوں میں غلط ہونا فرما رہے تھے کہ جس بستی میں بھی جاؤ وہاں پہ ایک مرتبہ ضرور سبحان اللہ. محبت سے اتنی محبت سے پڑھیں پڑھنے اٹینڈ نظر آ رہا ہے اچھی اچھی بولی جانا میرا ڈر وجہ ہے. محبت